رنجو علم سے ہے کیوں غم زدہ، چل خانقاہ کبھی چل خانقاہ، غوث پیا کا غوث پیا کا وہاں ہے لاڈلا، چل خانقاہ کبھی جن کا گھر تو بھائی اور دونوں کامل ولی، ایک ماما جی ایک سرکار ارداس کرے، ناس کرے ناس کرے جن پہ احمد رضا، چل خالقا کبھی چل خالقا، چل خالقا کبھی چل خالقا۔